अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे भाई और बहनों, आज हम इंशाअल्लाह लेसन नंबर 13 का पार्ट 1 पढ़ेंगे और तख्ती नंबर 13 के पहले हिस्से की मश्क भी करेंगे। आज हम नून और मीम मुशद्दद के बारे में पढ़ेंगे और तशदीद के बारे में भी पढ़ेंगे। तो जिन भाई और बहनों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करने और बेल के बटन को दबा दें ताकि हर रोज आने वाली नई वीडियो आप तक पहुँचती रहे। तो आइए हम अपना आज का सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बा रा पेश बुर रा ज़िर्री बुर्री ज़ा ज़बर ज़ा बुर्री ज़ा। यहाँ पर रा मुशद्दद है, ऊपर इसके तशदीद है। ये तीन दंदाने वाली को शद भी कहते हैं और तशदीद भी कहते हैं, और पूरे हरफ को शद वाले हरफ को मुशद्दद कहते हैं। तो जो मुशद्दद हरफ होगा, तशदीद वाला हरफ होगा, शद वाला हरफ होगा, उस हरफ को 2 दफ़ा पढ़ेंगे। वो 2 दफ़ा पढ़ा जाएगा। पहले वो अपने से पिछले हरफ के साथ मिलेगा, जैसे रा ये बा के साथ मिल रहा है, रा अपने पिछले हरफ के साथ मिल रहा है, बा रा पेश बुर। एक आवाज़ इसकी ये होगी बा रा पेश बुर, और दूसरी आवाज़ रा ज़ेर री बुर री। इसकी 2 दफ़ा आवाज़ आएगी, ये 2 दफ़ा पढ़ा जाएगा। तो ये इसकी पहचान होती है। बा रा पेश बुर रा ज़ेर री बुर री, 2 आवाज़ें होंगी। बुर एक आवाज़ होगी, रा ज़ेर री दूसरी आवाज़ होगी, बुर री। ज़ा ज़बर ज़ा बुर री ज़ा। हा स्वाद पेश हुस स्वाद ज़ेर सी हुस्सी, लाम ज़बर ला हुस्सीला। इसमें स्वाद मोटा हरफ है, इसको मोटा करेंगे, हुस्सीला। स्वाद दाल ज़बर स्वद दाल ज़बर दा स्वद्दा क़ाफ ज़बर क़ा स्वद्दक़ा। इसमें स्वाद और क़ाफ दोनों हरूफ मोटे हैं, इनको मोटा करेंगे। और इस हरफ में तीनों हरकत हैं। ज़ेर ज़बर पेश हरकत होती है, ज़ेर ज़बर पेश को हरकत कहते हैं, और हरकत को लंबा नहीं करते, खींचते नहीं हैं, तो इसको स्वद्दक़ा। इसमें स्वाद दाल क़ाफ खींचा कोई भी नहीं जाएगा, स्वद्दक़ा। आइन दाल ज़बर अद दाल ज़बर दा अद्दा दाल ज़बर दा अद्ददा। क़ाफ दाल ज़बर क़द दाल ज़बर दा क़द्दा रा ज़बर रा क़द्दरा। इसमें भी क़ाफ मोटा है और रा जो है वो भी मोटा पढ़ा जाएगा। रा के ऊपर ज़बर और पेश आएगी तो रा मोटा पढ़ा जाएगा। अगर रा के नीचे ज़ेर आएगी तो रा बारीक पढ़ा जाएगा। यहाँ पर ऊपर ज़बर है तो ये रा मोटा पढ़ा जाएगा, क़द्दरा। काफ दाल ज़बर कज़ दाल ज़बर दा कज़्ज़ा बा ज़बर बा कज़्ज़बा। नून आइन ज़बर ना आइन ज़बर आ ना मीम ज़बर मा नअमा। अब कज़्ज़बा में भी तीनों हरकत हैं, ज़बर ज़ेर पेश हरकत होती है, इसको लंबा नहीं करते, खींचते नहीं हैं। तो यहाँ पर भी तीनों ज़बरें हैं, इनको खींचा नहीं जाएगा। कज़्ज़बा कज़्ज़बा। नअमा, इसमें भी तीनों हरकत हैं, लंबा नहीं किया जाएगा। या ज़बरिया ज़ाद नून पेश ज़ुन नून पेश नू ज़ुन्नु या ज़ुन्नु। अब नून के ऊपर शद है, नून के ऊपर जब भी शद होगी, जहाँ पर भी शद होगी, हमेशा गुन्ना होगा। नून और मीम दोनों पर, जहाँ जिस जगह पर भी इन दोनों पर शद होगी, नून और मीम पर, तो यहाँ पर हमेशा गुन्ना होगा। तो गुन्ना क्या होता है? गुन्ना अपनी आवाज़ को 1 सेकंड तक नाक में रोकने को गुन्ना कहते हैं। जैसे नाक में अपनी आवाज़ को रोकना, तो उसको गुन्ना कहते हैं। तो यहाँ देखिए गुन्ना हो रहा है, यज़ुन्नु यज़ुन्नु। या ज़बर या हा ज़ाद पेश हुज़ ज़ाद पेश ज़ू या हुज़्ज़ू। ज़ाद मोटा हरफ है, इसको मोटा करेंगे, या हुज़्ज़ू। जीम नून ज़बर जन नून ज़बर ना जन्न ता 2 ज़ेर 3 जन्नतिन। अब यहाँ नून पर जैसा मैंने बताया हमेशा गुन्ना होगा, नून मुशद्दद पर हमेशा गुन्ना होगा। और यहाँ पर ता तनवीन है, ता के नीचे 2 ज़ेर हैं, 2 ज़ेर ज़बर 2 ज़ेर 2 ज़बर 2 पेश तनवीन होते हैं, और तनवीन पर भी गुन्ना होता है, लेकिन कहीं होता है कहीं नहीं होता। तो यहाँ पर गुन्ना होगा। जन्नतिन। ज़ाल रा ज़बर ज़र रा ज़बर रा ज़र्रा
تا دو زیر تین ذراتن، را کو موٹا پڑا جائے گا کیونکہ را کے اوپر زبر ہے اس لیے را کو موٹا پڑا جائے گا ذراتن، اور تا کے نیچے دو زیر ہیں، تنوین ہے تو یہاں پر غنہ بھی ہوگا ذراتن۔ قاف واو پیش قو واو زبر وا قوہ تا دو زیر تین قوتن، قاف موٹا حرف ہے اس کو موٹا کیا جائے گا، اور تا کے نیچے دو زیر ہیں، تنوین ہے، تا کے اوپر غنہ کیا جائے گا قوتن۔ کاف زبر را کر را زبر را کر را تا دو پیش تن کرتن، را کے اوپر زبر ہے اس لیے را کو موٹا کیا جائے گا، اور تا کے اوپر دو پیش ہیں، تنوین ہے تو تا کے اوپر غنہ ہوگا کرتن۔ سین عین پیش سو عین زیر عی سعی، را زبر تا رت سعرت، را کے اوپر زبر ہے، را کو موٹا کیا جائے گا سعرت۔ قاف دال زبر قد دال زبر دا قد، میم تا زبر مت قدمت، قاف کو موٹا کیا جائے گا۔ کاف دال زبر کذ دال زبر دا کذ، با تا زبر بت کذبت۔ زا واو پیش زو واو زیر وی زوی، جیم تا زبر جت زوجت۔ سین جیم پیش سج جیم زیر جی سجی، را تا زبر رت سجرت۔ ایک بات اور سمجھ لیجئے کہ شد جہاں پر بھی ہوگی جو حرف مشدد ہوگا وہاں پر ذرا زور دے کے پڑھا جائے گا سجرت، اس کو زور دے کے پڑھتے ہیں حرف کو۔ فا جیم پیش فج جیم زیر جی فجرت تا زبر رت فجرت۔ سین یا پیش سوی یا زیر ی سوی، را تا زبر رت سجرت، مشدد حرف کے اوپر ذرا زور دے کے پڑھتے ہیں سجرت، نرمی سے نہیں پڑھتے سویرت اس طرح نہیں پڑھنا، سویرت اس طرح نہیں پڑھنا، زور دے کے پڑھنا ہے سجرت سجرت۔ عین طا پیش عط طا زیر طی عطی، لام تا زبر لت عطلت۔ کاف واو پیش کو واو زیر وی کوی، را تا زبر رت کویرت۔ تا طا زبر تت طا زبر تا تطقا، لام زیر لی تطقالی، عین پیش عو تطقالیعو۔ یہاں پر پہلے باریک تا ہے، دوسرا تا موٹا ہے، تو اس کو فرق کے ساتھ پڑھنا ہے، فرق کر کے پڑھنا ہے، باریک تا کو باریک پڑھنا ہے، موٹے تا کو موٹا پڑھنا ہے تطقا تطقالیعو تطقالیعو، اس طرح پڑھنا ہے۔ تا پیش تو ح دال زبر حد دال زیر دی حدی تو حدی، ثا پیسو تو حدیثو، حرکات کو لمبا نہیں کرنا، تا کے اوپر پیش ہے، ہا کے اوپر زبر ہے تو حدی، ثا کے اوپر پیش ہے تو حدیثو، زیر زبر پیش کو کھینچتے نہیں ہیں، لمبا نہیں کرتے، ان کو حرکات کہتے ہیں، حرکات کو کہیں پر بھی لمبا نہیں کرتے تو حدیثو۔ نون پیش نو، یا سین زبر یس سین زیر سی یسی، را پیش رو نو یسرو۔ ہا پیش ہو، میم پیش لام مل ہو مل، با یا زبر بی یا زر ی بی، نون زبر نا ہم البینہ، تا پیش تو ہم البینۃ۔ یہاں پر تمام حرکات ہیں، پیش ہے، زبر ہے، زیر ہے، پیش ہے، تو یہاں پر کسی کو بھی لمبا نہیں کرنا، کھینچنا نہیں ہے، حرکات کو لمبا نہیں کرتے، کھینچتے نہیں ہیں، ہم البینۃ ہم البینۃ، اس طرح پڑھنا ہے۔ قاف یا زبر قی یا زر ی قی، میم زبر ما قیمہ، تا دو پیشتن قیمتن۔ اب یہاں پر غنہ نہیں ہو رہا، دو پیش دو زیر دو زبر جہاں پر بھی آئیں گی غنہ ہوگا، لیکن کہیں ہوگا کہیں نہیں ہوگا، یہ بات میں نے پہلے بتائی ہے۔ تو یہاں پر اب دو پیش پر غنہ نہیں ہوگا، کیوں نہیں ہوگا؟ کیونکہ آگے عین آ رہا ہے، عین حروف حلقی میں سے ہے، حمزہ ہا عین ہا غین خا 6 حروف، لام را 7 اور 8 حروف ٹوٹل، جہاں پر بھی تنوین کے آگے یا ساکن کے آگے جہاں پر بھی یہ 6 حروف میں سے کوئی حرف آئے گا، ان کو حروف حلقی بھی کہتے ہیں، ان میں سے کوئی حروف آئیں گے یا حرف آئے گا تو وہاں پر غنہ نہیں ہوگا۔ اب حروف حلقی میں سے عین آ رہا ہے تنوین کے بعد، تا تنوین کے بعد، تو یہاں پر غنہ نہیں ہوگا۔ قیمتن، عین زبر ع،
شین یا زیر شی یا زبر یا شیہ عشیہ تا دو زبر تن عشیۃً. اب یہاں دیکھیے تا کے اوپر دو زبر ہیں لیکن یہاں پر غنہ ہوگا. کیوں ہوگا؟ کیونکہ آگے جو حرف ہے وہ حروف حلقی میں سے نہیں ہے, وہ ان 8 حروف میں سے نہیں ہے, اس لیے یہاں پر غنہ ہوگا. عشیۃً میم پیش مو, ذال کاف زبر ذک کاف زیر کی ذکی را دو پیش رن مذکرن. اب یہاں پر بھی غنہ نہیں ہوگا, دو پیش ہیں, کسی جگہ غنہ ہوگا کسی جگہ نہیں ہوگا, لیکن یہاں پر غنہ نہیں ہوگا. کیوں نہیں ہوگا؟ کیونکہ حمزہ آ رہا ہے. جیسے میں نے پہلے بتایا حروف حلقی میں حمزہ ہا عین ہا غین خا لام را یہ 8 حروف ہیں. ان 8 حروف میں سے کوئی حرف اگر تنوین کے بعد آ جائے تو وہاں پر غنہ نہیں ہوگا. یہاں پر 8 حروف میں سے ایک حرف حمزہ ہے, وہ آ رہا ہے, تو یہاں پر غنہ نہیں ہوگا. مذکرن اس طرح اس کو پڑھیں گے. حمزہ یا زبر ای یا زبر الف یا ایا نون زبر نا ایانا. اب یہاں پر یا کو لمبا کیا ہے. کیوں لمبا کیا ہے؟ کیونکہ یا کے بعد الف آ رہا ہے اور الف سے پہلے زبر ہے. الف سے پہلے جب زبر ہوگا, الف سے پہلے جب زبر ہوگا تو الف حروف مدہ ہوگا, اور حروف مدہ کو 1 سیکنڈ تک لمبا کرتے ہیں. یہ ہم پیچھے پڑھ چکے ہیں, اگر سمجھنا ہو تو پچھلی ویڈیو دیکھ سکتے ہیں. پچھلی ویڈیوز میں ہم حروف مدہ کے بارے میں پڑھ چکے ہیں. تو حروف مدہ الف واو یا 3 حروف ہیں. ان میں الف سے پہلے اگر زبر آ جائے تو اس کو 1 سیکنڈ تک لمبا کرتے ہیں. تو یہاں پر اس لیے ہم یا کو 1 سیکنڈ تک لمبا کریں گے. ایانا. اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا سبق ختم ہوا. انشاءاللہ ہم کل نئی ویڈیو کے ساتھ نئے سبق کے ساتھ حاضر ہوں گے. چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور بیل کے بٹن کو بھی دبا لیجیے گا تاکہ ہر روز نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.